हेलो फ्रेंड्स, रीच के असरार एपिसोड 19। इस स्टोरी को सुनने के लिए प्लीज़ लाइक माई चैनल एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम इंसानों के लिए हम इस दुनिया में रह कर इसकी बख्शी हुई नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ हों, सीधे रास्ते पर चलें और इसके वाहिद खुदा की इबादत करें जिसने हमें इतना कुछ बख्शा। मैंने सीधे साधे अल्फाज में इसे समझाने की कोशिश की, लेकिन मेरा ख्याल इससे ज़रा मुख्तलिफ है। मैं समझती हूँ कि ये दुनिया बतौर खिलौना बनाई गई है और दुनिया की हर शय जिसमें इंसान भी शामिल हैं खिलौनों की तरह है। टूट फूट जाने वाले एक नादीदा हाथ हम सबको चाबियाँ देता रहता है और हम अपनी चाबियाँ ख़त्म होने तक चलते रहते हैं। फिर बात तख्लीक कायनात से होती हुई इंसानी नफ्सियात पर पहुंची। हमारा अमल, रद्द अमल, हमारे मुख्तलिफ रवैये। मैं खामोशी से इसकी सारी बातें सुनता रहा। इस शाम मुझे अंदाज़ा हुआ कि नुसरत आम सी लड़की नहीं, वो गैर मामूली तौर पर ज़हीन है। शौहर से निभा ना होने की वजह इसका ज़हीन होना भी हो सकता है। पता नहीं इसका शौहर कैसा था, कहीं इसकी जहानत से एहसास कमतरी में तो मुब्तला नहीं हो गया। दूसरे दिन अस्पताल से नुसरत को छुट्टी हो गई। डॉक्टर ने 15 रोज तक मुकम्मल आराम करने की हिदायत की, लेकिन नुसरत आराम करने के मूड में बिल्कुल न थी और इसकी वजह तन्हाई थी। सरवत के कॉलेज जाने के बाद वो घर में अकेली हो जाती और ये अकेलापन इसे सुकून पहुंचाने के बजाय अजियत में मुब्तला कर देता। जब मैंने इससे आराम की तलकीन की तो उल्टा रोज़े गले पड़ गए। वो इस शर्त पर आराम करने के लिए राज़ी हुई कि मैं रोज़ शाम को इसके घर आऊँ और वहाँ से रात का खाना खाकर निकलूँ। इस तरह वो दिन की अजतनाक तन्हाई में शाम की मुलाकात के आसरे पर बर्दाश्त कर लेगी। तन्हा होने की वजह से शामें मेरी भी खाली थी। ये वक्त मैं आसिफ या किसी और दोस्त के साथ आवारागर्दी में गुजारता था। मैंने सोचा कि अगर मेरी वजह से किसी को सुख पहुंचना है तो पहुंचा दिया जाए। वैसे भी इससे करीब होने का ये बेहतरीन मौका था। शुरू के 2-3 दिन तो आसिफ मेरे साथ नुसरत के घर जाता रहा, फिर बहन की शादी में मसरूफ हो जाने की वजह से मुझे तन्हा ही नुसरत के यहाँ छोड़ जाता। नुसरत और मेरे दरमियान हम आंगी पैदा होती जा रही थी। वो आसिफ की पुरानी दोस्त थी। एक दिन बैठे बैठे अचानक ख्याल आया कि ये जो आसिफ ने मेरे साथ इसके घर जाना छोड़ दिया है, इसके पीछे कहीं कोई जलन तो नहीं। अगर ऐसा है तो मैं फ़ौरन ही नुसरत से मुलाकात बंद कर दूंगा। इस ख्याल ने इस कदर शिद्दत इख्तियार की कि मुझे आसिफ को टेलीफोन पर बात करते ही बनी। मैंने आसिफ से साफ साफ अंदाज में बात की। मेरी बात सुनकर आसिफ ने एक ज़ोरदार कहका लगाया और बोला, यार तुम बहुत भोले हो। नुसरत मेरी दोस्त है, महबूबा नहीं। अगर महबूबा होती तो शायद मैं बुरा मानता। तुम इसके हल्का दोस्ती में आ गए हो तो ये बात मेरे लिए बायस तकलीफ नहीं, बायस राहत है। आसिफ के इस जवाब ने मुझे सुकून का सांस लेने पर मजबूर कर दिया। मैं ख्वाह खुद को मुजरिम तस्वुर करने लगा था। नुसरत के पास जाते हुए मुझे 7 रोज़ हो गए थे। इन 7 दिनों में हमने दुनिया भर की बातें की, लेकिन मैंने जानबूझकर शादी के मौजू में को नहीं छेड़ा था। अब मुझे कुछ उम्मीद होने लगी थी कि मैं इस अलमे पर से पर्दा उठा लूँगा। मैं इसकी बात बड़े इत्मीनान और सुकून से और तवज्जो से सुनता और इसकी इन बातों से मुझे इसके बारे में अंदाज़ा लगाने में आसानी होती कि हर शाम एक नई नुसरत से मुलाकात होती थी। एक दिन ये जानकर मुझे हैरत हुई कि मार्शल आर्ट में ब्लैक बेल्ट याफ्ता इस सिलसिले में एक दिलचस्प वाक़या भी सुनाया मुझे। ये इन दिनों की बात है जब मैं नई नई स्टेज पर आई थी और मैंने अभी 2-4 ही परफॉर्मेंस दी थी और मैं मकबूल होना शुरू हो गई थी। ऐसी उभरती गुलकारा को एक रात इस शहर के एक करोड़पति ने घर तक पहुंचाने की ऑफ़र की। मैंने ये पेशकश बिला झिझक कबूल कर ली। इस वक्त रात का 1 बजा था। मैं इनके बगैर कहे इनकी गाड़ी में उंगली सीट पर इनके बराबर बैठ गई। इनकी पेशकश को बेझिझक कबूल करने और अपनी मर्जी से अगली सीट पर बैठ जाने और मेरे तरह होने ने शायद इनको गलत फहम में मुब्तला कर दिया और इन्होंने अपने अज़ाइम में यकीनी कामयाबी महसूस करते की। सड़क सुनसान थी। अबे हम आधे रास्ते में गए थे। गियर बदलते इनका हाथ ज़रा सा बहका। मैंने फ़ौरन ही इनसे गाड़ी रोकने की दरख्वास्त की। इन्होंने भी फ़ौरन ही गाड़ी रोक ली और मेरे अज़ाइम का कतई अंदाज़ा न कर पाए। मैंने बैठे बैठे इनका हाथ पकड़ा। इनकी बातें खुल गईं। एक बार फिर इन्होंने मेरे बारे में गलत अंदाज़ा लगाया। दूसरे ही लम्हे इनके मुंह से एक किरा निकली और इनका हाथ कंधे से उतर गया। मैं गुस्से से बिछड़ी गाड़ी से उतरी। इस वक्त मैंने ये भी ना सोचा कि अगर कैसे जाऊंगी घर। इत्तेफाक से इसी वक्त एक टैक्सी वहाँ से गुजरी। मैंने हाथ देकर इसे रोका। बड़ी बड़ी मूँछों वाले ड्राइवर ने मुझे ऊपर से नीचे तक घूरा, देखा और पूछा,
کہ کہاں جانا ہے۔ میں نے اسے اپنا پتہ بتایا۔ وہ چلنے کے لیے فوراً ہی راضی ہو گیا۔ ٹیکسی کے پچھلی سیٹ پر بیٹھے بیٹھے میں رک گئی، اس خیال سے کہ یہ ٹیکسی والا مجھے ایسی ویسی نہ سمجھ لے۔ میں نے ذرا فاصلے پر کھڑی گاڑی اور اس میں بے ہوش پڑے آدمی کا ذکر کر دیا۔ اس ذکر نے ٹیکسی ڈرائیور کے ہوش اڑا دیے۔ اپنے دل میں اگر وہ برا خیال لایا بھی ہوتا تو اگر وہ بلبلے کی طرح بیٹھ گیا۔ اور اس طرح ایک تنہا لڑکی کو رات کے 1 بجے اس ٹیکسی ڈرائیور نے بحفاظت اس کے گھر پہنچا دیا۔ کہیے حیرت کی بات ہے نا؟ خیر بات تو حیرت کی ہی ہے، لیکن وہ صاحب تھے کون؟ یہ نہ پوچھیں۔ مجھ سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر بعد میں وہ بہت پشیمان ہوئے۔ مجھ سے ٹیلی فون پر معافی مانگی اور اب خیر سے حج کرنے گئے ہیں۔ میں نے اسی وقت ان کا نام راز میں رکھنے کا عہد کر لیا تھا۔ میرا خیال ہے کہ اب آپ میرے عہد کو توڑنے پر مجبور نہیں کریں گے۔ میں نے اسے اس کا عہد توڑنے پر مجبور نہ کیا اور خود ہی دل میں اندازہ لگاتا رہا کہ وہ شخص کون ہو سکتا ہے، لیکن اندازہ لگا نہ پایا، اس لیے کہ اس شہر میں کروڑ پتیوں کی تعداد محدود تو ہے نہیں۔ ناجائز کاروبار کے اس دور میں جس پر نظر ڈالو وہی کروڑ پتی نکل آتا ہے۔ ڈرائنگ روم میں لگی اس ریچھ اور عورت کی تصویر پر مجھے بھی بڑی نظر پڑی تو جسم میں سنسنی سے دوڑ گئی۔ فوراً ہی اپنے فوٹوگرافر ارشاد بھائی کا جملہ داغ سے آ جاتا ہے، ہتھوڑے برسانے لگتا ہے۔ خدا کی قسم یہ لڑکی خواہشوں کی ماری ہے، انتہائی غیر معمولی خواہشوں کی دلدادہ، ایک دم فراڈ۔ لیکن میرے مشاہدے میں اب تک کوئی ایسی بات نہ آئی جس سے اس کا غیر معمولی ہونا ثابت ہوتا۔ جنس کے مسئلے پر ایک دن آصف نے اس کے بارے میں جو بات بتائی، اس سے بھی اس کا خواہشوں کی ماری ہونا معلوم نہ ہوا۔ وہ اگر خواہشوں کی ماری ہوتی تو وہ سب گزرتی جس سے اس کی ترغیب دی گئی تھی۔ آصف نے غالباً یہ واقعہ مجھ سے پیش بندی کے طور پر سنایا تھا کہ میں اپنے بڑھتے ہوئے تعلقات کو ایک حد میں رکھوں۔ یہ بات میں نے گرہ سے باندھ لی تھی۔ ویسے بھی مجھے حدود توڑنے کی عادت نہیں۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب ندرت سے ملاقات بہت گہرے تھے، اتنے گہرے کہ ہم ایک دوسرے کو دیکھے بنا چین نہیں آتا تھا۔ اگرچہ وہ میرے بینک میں ہی تھی، اس کے باوجود وہ دن میں 1-2 بار میری سیٹ پر ضرور آتی تھی اور اسی طرح میں بھی اس کی سیٹ پر 1-2 بار ضرور جاتا تھا۔ بینک سے ہم ایک ساتھ ہی نکلتے اور گھروں کا رخ کرنے کے بجائے ادھر ادھر گھوما کرتے۔ رات کو میں اس کے گھر چھوڑ آتا اور پھر ایک گھر کا رخ کرتا، اپنی بیوی کو دیر سے آنے کے مختلف بہانے کر دیتا۔ ندرت خود مختار تھی، اسے پوچھنے والا کوئی نہ تھا۔ اس طرح ہمارا شام کا وقت سمندر کے کنارے، ہوٹلوں، پارکوں اور سینماؤں میں گزر رہا تھا۔ ندرت کے جانے کے باوجود کہ میں شادی شدہ ہوں اور اپنی بیوی سے مطمئن ہوں، دن بہ دن مجھ سے کلوز ہوتی جا رہی تھی۔ میں بھی اس کے حسن کی رہنمائی میں گم ہونے لگا تھا۔ ایک رات جب ہم کوئی انگریزی فلم دیکھ کر گھر لوٹے تو اس کے گھر کا پتہ لگا کہ تالا لگا ہوا ہے۔ اس کی چھوٹی بہن پڑوس میں گھر کی چابی دے کر خالہ کے ہاں چلی گئی تھی۔ میں اسے تنہا دیکھ کر رک گیا اور اس نے بھی کوئی تردید نہ کی۔ اس رات اس نے مجھے ڈھیر سارے گانے سنائے، پرلطف باتیں کیں اور ہم دیر تک تاش کے پتوں میں الجھے رہے۔ جب میں حد سے تجاوز کرنے لگا تو ایک جھٹکے سے وہ مجھ سے الگ ہو گئی اور بڑے سرد لہجے میں بولی کہ اس طرح کی منزلیں طوائف پار کرتی ہیں یا بیوی۔ تم جانتے ہو کہ میں طوائف ہوں اور نہ ہی تمہاری بیوی۔ یہ سب کچھ کرنا ہے تو اپنی بیوی کو طلاق دو اور مجھ سے شادی کر لو۔ اس کے اس جواب نے مجھے پسینے میں شرابور کر دیا اور اس دن کے بعد ہمارے تعلقات کی نوعیت بدل گئی، ہمارے درمیان سے جنس غائب ہو گئی۔ یہ واقعہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ ندرت بڑے ٹھوس کردار کی مالک ہے۔ خواہشوں کی ماری ہوتی تو جذبات کے ریلے میں کہاں کی کہاں پہنچی ہوتی۔ ایک شام جب حسب معمول میں اس کے گھر موجود تھا، ہم بڑی خاموشی سے شطرنج کھیل رہے تھے کہ اس نے مہرہ چلنے سے پہلے سر اٹھایا، مجھے چمکتی نگاہوں سے دیکھا اور غیر متوقع انداز میں بولی، آپ نے کبھی کسی سے محبت کی ہے؟ یہ سوال اتنا اچانک تھا کہ ایک لمحے میں خالی الذہن ہو گیا۔ مجھے فوراً ہی کوئی جواب نہ سوچا۔ میں نے خانوں میں رکھے مہروں کو بغور دیکھا، اس کی متوقع چال اور غیر متوقع سوال کا جائزہ لیا اور پھر بڑے یقین سے بولا، جی ہاں، میں نے محبت کی ہے۔ لیکن آخر میں اس نتیجے پر پہنچا کہ دنیاوی محبتوں سے تمام افضل محبت خدا کی محبت ہے۔ باقی تمام محبتوں میں خسارہ ہی خسارہ ہے، جبکہ
خدا سے محبت کرنے میں کہیں سے بھی کوئی نقصان نہیں ہے۔ مجھے پوری توقع تھی کہ میرے اس ناصحانہ جواب پر وہ لاحول پڑے گی، لیکن ایسا نہ ہوا۔ میری حسرت من ہی من میں رہ گئی۔ میرے اس جواب نے اسے سچ میں مبتلا کر دیا۔ پھر اس نے دھیرے سے ایک خطرناک چال چلتے ہوئے کہا، شاید آپ ٹھیک کہتے ہیں۔ تھینک یو فرینڈز، اس اسٹوری کو سننے کے لیے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا بالکل نہ بھولیں، کیونکہ آگے کی اسٹوری سننے کے لیے وہ تو کرنا ہی ہوگا۔ تھینک یو فرینڈز۔